चलें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह सुब्हानहू तआला ही वो अकेले हैं जो कि हर चीज़ के जो होने के वजूद है वो अल्लाह की तरफ से, अल्लाह खुद हर चीज़ की निगरानी कर रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हर चीज़ पर वॉच रखा हुआ है और जो भी हमारी ज़िंदगी की ज़रूरियात हैं वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारे लिए मुहैया करा रखा है, हमारे लिए उसको दे रखा है। परिंदों की मिसाल इसलिए दी गई क्योंकि उन्हें देखने के लिए इंसान को कहीं जाना नहीं पड़ता। वो रोज़ उसे अपने घर से, अपने ऊपर से आते जाते देखते हैं। परिंदे हर जगह हैं पूरी दुनिया में। तो परिंदों से अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कुछ तो अक्ल लो। उनका तकवा का लेवल देखो कि वो सुबह घर से निकलते हैं, अल्लाह तवक्कल निकलते हैं और शाम को भरे पेट वापस आते हैं। तो परिंदों से कुछ तो हासिल करो, कुछ तो दिमाग लो। अफमन हाज़ल लज़ी, या कौन है वो जो हुआ जुंदुल लकुम, लश्कर हो तुम्हारा, यंसुरुकुम जो मदद करे तुम्हारी, मिन दूनिर रहमान, रहमान के सिवा, इनिल काफिरूना नहीं काफिर, इल्ला फी गुरूर मगर धोखे में। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कोई लश्कर है जो आकर तुम्हारी मदद करेगा अल्लाह के सिवा? जो लोग अल्लाह के अलावा किसी का सहारा ढूंढते हैं तो वो ये समझ लें कि अल्लाह के सिवा कोई मददगार नहीं है। अम्मन हाज़ल लज़ी, या कौन है वो जो यरज़ुकुकुम रिस्क देगा तुमको, इन अमसका रिस्का, कि अगर रोक लिया जाए उसका रिस्क, उसको अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी का रिस्क रोक लें तो कौन है जो तुम्हें रिस्क अता फरमाएगा। बल लज्जू, बल्कि वो अड़े हुए हैं, फिर उतुव्विं व नुफूर, सरकशी में और भागने में। यानी शैतान ने हमेशा ही इंसान को धोखे में रखा है। लोगों के आमाल उन्हें खूबसूरत बनाकर दिखाता है और लोग उसकी बात में आकर तकब्बुर में भरे रहते हैं, सच से दूर भागते हैं, सही बात को न सुनते हैं, ना ही समझने की कोशिश करते हैं, ना ही इताअत करते हैं। अगर अल्लाह बारिश न बरसाए या फसलें बर्बाद कर दे या अपना रिस्क रोक ले तो फिर क्या कोई है जो तुम्हें उस रिस्क का इंतजाम कर सकता है? आप देखिए बाढ़ आती है, हम कहते हैं हाय इस साल की फसलें खराब हो गई, कितना सब परेशान हो जाते हैं कि किसी और कंट्री से अनाज मंगाना पड़ेगा, कितना महंगा अनाज मिलेगा। तो ये क्या है, अल्लाह ने अपना हाथ वहां पे टाइट कर लिया, तभी तो अल्लाह ताला ने वहां पे बाढ़ भेजी और फिर वहां पे अनाज की कमी हो गई। अफमन यमशी, क्या फिर चलता है मुकिब्बन, सर झुकाकर, अला वजही ही, अपने चेहरे पर, अहदा ज्यादा हिदायत याफ्ता है, अमन या जो यमशी चलता है, सवीयन सीधा, अला सिरात मुस्तकीम, सीधे रास्ते पे। यानी मुंह के बल औंधे चलने वाले को दाएं बाएं और आगे कुछ नहीं दिखता, ना ही वो ठोकरों से महफूज रहता है। क्या ऐसा शख्स अपने मकसद तक पहुंच सकता है? बेशक वो नहीं पहुंच सकता। इसलिए दुनिया में अल्लाह के हुक्म को ना मानने वाले, ना फरमानी करने वाले शख्स आखिरत में कामयाबी से महरूम रह जाएंगे, क्योंकि उन्होंने अल्लाह की फरमाबरदारी नहीं की होगी। अला सिरात मुस्तकीम से क्या मतलब है कि जो शख्स सीधे चलते हैं, एक क्लियर रास्ते पे होते हैं, एकदम क्लियर पाथ पे होते हैं, एकदम वाज़े रास्ते पे, और वो अपने आप को सीधा रखते हैं उस रास्ते के साथ साथ, तो उनकी मिसाल इस दुनिया की तरह है जैसे कि इस दुनिया में अगर जो शख्स सीधा सीधा रहेगा, सीधे काम करेगा, अल्लाह की इताअत करेगा तो वो जन्नत में दाखिल होगा, और जो शख्स टेढ़े मेढ़े काम करेगा और इधर उधर के रास्ते खोजता रहेगा, कभी कुछ कि किस तरह मुझे शॉर्टकट्स मिल जाएं, तो वो आखिरत में भी खसारा पाने वाला होगा। आखिरत में भी वो घूमता ही रह जाएगा, उसको अच्छी सीधी आखिरत नहीं मिलेगी। तो ईमान वाले जब क़यामत के दिन इकट्ठे होंगे तो एकदम सीधे सीधे रास्ते पे चल रहे होंगे, जो कि बहुत वास्ट होगा, एकदम फैला हुआ होगा, बहुत स्पेशियस होगा, और उनको जन्नत मिलेगी जो बड़ी खूबसूरत,
बहुत बड़ी खुली शानदार जन्नत होगी, उनके लिए खोल दी जाएगी। और जो डिसबिलीवर्स हैं, जो मुशरिक हैं, उनको उस दिन मुंह नीचे करके, मुंहों से ढकेल के जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। इमाम अहमद की हदीस है, अनस बिन मालिक कहते हैं, ओ रसूलुल्लाह, हाउ द पीपल विल बी गैदर्ड ऑन देयर फेसेस, उनके चेहरों से उनको कैसे यानी चलाया जाएगा, कैसे चेहरों से वो चलेंगे, है ना, कि उनके चेहरों के बल उनको जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, क्या वो अल्लाह वो ज़ात नहीं है जिसने तुम्हें तुम्हारे पैरों पे चलना सिखाया, चलाया, तो क्या वो तुम्हें तुम्हारे चेहरों पे नहीं चला सकता? सुभान अल्लाह। आप देखिए कि आपने देखा होगा योगा में एक आसन होता है, शीर्षासन कहते हैं या क्या, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। उस आसन में सर नीचे होता है, पैर ऊपर होते हैं, और वो चलते भी हैं लोग बाकायदा, अगर आप में से किसी ने देखा हो तो बिल्कुल इमेजिन कर लें कि क्या अस्तगफिरुल्लाह हालात होंगे, जो लोग जहन्नुम में जाएंगे। अल्लाह हम सबको उस ऐसी खतरनाक जहन्नुम से बचाए, किसी को उस जहन्नुम में ना डाले, आमीन। आयत नंबर 23, कुल हुवल्लज़ी, कह दीजिए वो अल्लाह वो ज़ात है, अनशअकुम, जिसने पैदा किया तुमको, व जअला लकुमुस समआ, और बनाए तुम्हारे लिए कान, वल अबसारा, और आंखें, वल अफइदा, और दिल, कलीलम मा तशकुरून, और कितना थोड़ा तुम शुक्र अदा करते हो। अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं, मैंने सारी चीज़ें तुम्हें अता की, फिर भी तुम मेरा शुक्र नहीं करते हो। जिसने तुम्हें वो दिया जिससे तुम सुन सको, देख सको, अल्लाह की तकलीफ में गौर व फिक्र कर सको। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 3 यहाँ पे इम्पोर्टेंट ताकतों का जिक्र किया है, जिनमें इंसान देखने, सुनने और समझने का इल्म हासिल करता है। ये एक तरीके की दलील है, तकमील भी है दलील की, कि अल्लाह ने एहसानों पर, अल्लाह के एहसानों पर हम जितना शुक्रिया करें वो कम है। लेकिन हम तो ऐसे हैं कि अल्लाह के शुक्र अदा ही नहीं करते। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं, तुम में से बहुत कम शुक्र अदा करते हो, यानी तुम बहुत बड़े नाफरमान लोग हो, तुम जल्द ही शुक्र अदा नहीं करते हो। अच्छा, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मैंने तुम्हें इंसान बनाया, मैंने कोई तुम्हें जानवर नहीं बनाया है कि तुम्हें जो भी है ब्लाइंडली, बिना देखे तुम उसको फॉलो करते रहो, खताएं करते रहो, इधर उधर बहकते रहो। ये तो जानवरों के काम होते हैं। मैंने तो तुम्हें गौर व फिक्र करने के लिए, क्या सही है क्या गलत है, इस पे जहन चलाने के लिए मैंने तुम्हें कान दिए, जिससे तुम वो सुन सको जो मैं सुनाना चाहता हूँ। जो बात गलत है, तुम्हारे कान उसको रिजेक्ट करें, उसको रिफ्यूज कर दें कि मुझे ये बात नहीं सुननी है। और जो झूठे लोग होते हैं वो ऐसी बातों पे कान धरते हैं। जो सच्चे लोग होते हैं उनके दिमाग में ये बात चलती है कि ये चीज़ गलत है, मुझे इस बात को नहीं सुनना है। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, क्या मैंने तुम्हें आंखें नहीं दी हैं, फिर भी तुम अंधों की तरह ब्लाइंड फॉलोइंग करते रहते हो। तुम्हें इस चीज़ की फिक्र ही नहीं होती है कि मैंने जो इतने कायनात में साइन, अपनी निशानियां फैलाई हुई हैं, तो तुम उनसे मेरी वहदानियत देख सको, एक इलाह को समझ सको, अल्लाह के रसूल ने जो कुछ पढ़ाया बताया उसको समझ सको। इस कायनात में जो पूरा सिस्टम है, ये कोई बिना इलाह के नहीं है, या बहुत सारे इलाह मिलके इसको नहीं चला रहे हैं। इसी तरीके से तुम्हें जो भी इल्म, जो भी इंटेलिजेंसी, इतना जहन तुम्हें दिया गया है, वो इसलिए दिया गया है ताकि तुम चीज़ों को समझो, उस पर गौर व फिक्र करो। वो इसलिए नहीं दिया गया कि तुम कोई भी टेढ़े मेढ़े रास्ते को अपना लो इस दुनिया में, जो तुम्हें अच्छा लगे वो तुम करो, और अपने इंटेलेक्ट का इस्तेमाल ना करो कि ये चीज़ सही है या ये चीज़ गलत है। अल्लाह ताला कहते हैं, मैंने तुम्हें ब्लेस किया है, मैंने तुम्हें नवाजा है इल्म से और बसारत से, नॉलेज से और इंटेलिजेंस से, साइट से और हेयरिंग से, ताकि तुम सच्चाई को समझ सको, सच्चाई को पहचान सको, और फिर मेरे शुक्रगुजार बनो कि मैंने तुम्हें आंखें दी, कान दिया, दिल दिए, मैंने तुम्हें ऐसी चीज़ें दी जिससे तुम दुनिया में गौर व फिक्र कर सकते थे। लेकिन इंसान क्या है,
قلیلم ما تشکرون، کتنا تھوڑا شکر ادا کرتا ہے۔ قل هو الذی، کہہ دیجئے اللہ وہ ذات ہے، ذرأکم جس نے پھیلایا تم کو، فی الارض زمین میں، وإلیہ تحشرون اور اسی کی طرف تم سمیٹے جاؤ گے۔ جیسے اس نے تمہیں پیدا کیا تھا اور زمین پر پھیلایا تھا، ویسے ہی وہ تمہیں اکٹھا کرے گا اور اپنے پاس واپس بلا لے گا۔ اس کا بڑا پیارا اگزامپل ہے کہ ایک کسان جو ہے جب کھیتی انیشلی سٹارٹ کرتا ہے تو اپنے بیجوں کو پورے کھیت میں پھیلا دیتا ہے، ایک دم ڈفرینٹ اسپیسز پہ، تاکہ اس میں سے پھر کھیتی آئے۔ جب کھیتی ہوتی ہے تو کھیتی کو وہ چھانٹتا ہے، یعنی کاٹتا ہے۔ جب کاٹتا ہے تو اس میں سے اناج اور جو اچھی چیزیں ہوتی ہیں وہ رکھ لیتا ہے اور بھوسے کو الگ کر دیتا ہے اور اس کو جلا دیتا ہے۔ ایسے ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زمین میں انسانوں کو پھیلا دیا۔ پھر جو شخص اللہ تعالیٰ نے اس کو پھر اپنی مرضی پہ چھوڑ دیا، وہ بڑے ہوئے، چھوٹے ہوئے، اچھے کام کیے، برے کام کیے۔ پھر اللہ نے اپنی فائنل سٹیج آئی، کٹائی چھٹائی شروع کی۔ جب کٹائی چھٹائی شروع کی تو اس میں سے جو بہترین لوگ تھے وہ جنت میں چلے گئے، وہ اناج تھے، اور جو بھوسا تھا جس کو کسان جلا دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے بھی بھوسے کو الگ کر دیا، اور وہ باقی کے بھوسے، باقی کے جو برے لوگ تھے وہ کہاں گئے؟ وہ جہنم میں ڈال دیے گئے۔ تو اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ ہم بہت اچھے اناج نہ بھی ہوں تو بھی اناج تو ہوں کہ جنت میں داخل ہو جائیں، وہ بھوسا نہ ہو کم سے کم، انشاءاللہ۔ وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں، متا کب ہے، ھذا الوعد یہ وعدہ، ان کنتم صادقین اگر ہو تم سچے۔ اب وہ یہ کہتے تھے کہ جو تم یہ ساری باتیں کرتے ہو، ہم سے وعدہ کرتے ہو، تو یہ وعدہ کہاں ہے، کتنا سچا یہ وعدہ ہے؟ قیامت کے دن جب شروعات ہوگی اور مشرک اپنی آنکھوں سے قیامت کا دن دیکھیں گے تو ان کو یہ معاملہ دیکھ کے دہشت ہو جائے گی، پسینہ پسینہ ہو جائیں گے، چہروں کے رنگ بدل جائیں گے کہ جن سب چیزوں کے بارے میں باتیں ہوتی تھی آج تو وہ چیزیں ہو کے رہی ہیں، چاہے کتنا ہی وقت لگا۔ ہم ان چیزوں کو ہمیشہ جھٹلاتے رہتے تھے، یہ ہمیں ایک دم اداس اس دن ہو گئے، کہنے لگے کہ ہم تو اس چیز کا انتظار کر رہے تھے کہ جہنم جو ہے وہ سب سے ایول پلیس ہے، تم بولتے تھے ہم سنتے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آج اللہ کا حکم آ گیا، آج ہم گھیرے گئے اور آج پوری طریقے سے ہمارا جو ہے وہ حساب کتاب ہو جائے گا۔ یعنی اب کیا ہے، یہ لوگ ڈر سے کانپ رہے ہیں تھر تھر کہ جب ہمیں بات پتہ تھی تب تو ہم نے بات کو نہیں مانا، جب بات ہمارے سامنے بتا دی گئی تھی ہم نے اس کو جھٹلا دیا، اب آج کیا کریں، آج کیسے بچیں ہم ان سب چیزوں سے؟ تو اس دن ان کے جو چہرے ہوں گے نا وہ دیکھنے والے ہوں گے، یعنی ذلت، دہشت اور ڈر سے ان کے چہروں کی ہوائیاں اڑ رہی ہوں گی۔ دوسری جگہ قرآن میں آیا ہے کہ ان کے چہرے کالے ہو جائیں گے، سیاہ ہو جائیں گے، اتنا ڈر جائیں گے، اتنا ڈر جائیں گے۔ آپ دیکھیے کبھی جب بڑا ڈراونا خواب آتا ہے تو ہم کیسا، یا کوئی چیز سے بہت انسان ڈر جاتا ہے تو کیسا سا کالا چہرہ ہو جاتا ہے، یعنی خون سوکھ جاتا ہے۔ تو خون سوکھ جائے گا اس دن جب وہ اللہ کی دہشت دیکھیں گے تو ان کا خون سوکھ جائے گا۔ قل انما العلم، کہہ دیجئے بے شک علم، عند اللہ، اللہ کے پاس ہے، وانما انا نذیر مبین، میں تو بس ایک ڈرانے والا ہوں کھلم کھلا۔ تو وہ کہنے لگے، جب وہ رسول کو جھٹلاتے تھے تو آج ان سے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہہ دیجئے میں تو بس ایک تمہارے پاس پیغام لانے والا تھا، اپنے آپ کو بچا لو، کیونکہ اب کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو تمہیں اللہ سے بچا سکے سوائے مغفرت کے، ریپنٹنس کے۔ بس تم آج اللہ سے معافی مانگ لو، گر جاؤ، اس کے ریلیجن کو قبول کر لو۔ تمہاری امیدیں کہ تم پہ جو آج عذاب آنے والا ہے اور جس کے عذاب کے بارے میں اللہ نے بار بار تمہیں بتایا تھا اور جس کا مزہ تھوڑا سا تم چکھ بھی چکے ہو، کیونکہ قبر میں بھی تو عذاب آئے گا، یہ آج تمہیں کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ اللہ تعالیٰ چاہے گا تو ہمیں عذاب دے گا اور اللہ تعالیٰ چاہے گا تو ہم پہ رحمت کرے گا، لیکن اللہ کے عذاب سے بچنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے، کوئی سسٹم نہیں ہے کہ تم کہیں بھاگ جاؤ تو اللہ کے عذاب سے
بچ جاؤ. اس لیے کیا ہے کہ اللہ سے توبہ کر لو. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں انہوں نے اپنا مشن سٹارٹ کیا تھا، وہ اسلام کے بارے میں بتاتے تھے، تو ڈفرینٹ قبیلے کے جو لوگ تھے، مشرکین مکہ جو قریش تھے، جنہوں نے تھوڑے تھوڑے لوگوں نے اسلام لانا قبول کر دیا تھا، تو جو وہاں کے گھر کے لوگ تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابیوں کو بڑا کرس کرتے تھے، برا بھلا بولتے تھے. ہمارے بیٹے کو ایسا کر دیا، کوئی کہتا تھا میرے شوہر کو ایسا کر دیا، تو بڑی بد دعائیں دیتے تھے. تو اور پھر کیا کرتے تھے، جب یہ سب ان کو لگا کہ یہاں تو بہت کچھ ہو رہا ہے، تو انہوں نے میجک پریکٹس کرنا شروع کر دیا. اور بہت سارے جو شامز ہوتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں نا اندھ وشواس، ڈفرینٹ طریقے کے، کالا دھاگا باندھ دیا، ہارس شو لے آئے، ایسے ڈفرینٹ چیزیں جو ہیں وہ کرنے لگے تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے انتقال ہو جائے. لیکن ان کے اتنے پلاٹس بنانے کے بعد بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ نہیں ہوا. اور اس پہ کہا گیا، اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، ان سے کہہ دیجئے کیا یہ تم کو کوئی فائدہ دیں گے کہ میں مروں یا میں زندہ رہوں؟ اللہ کی قسم تمہیں تو اپنی فکر کرنی چاہیے کہ تم اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے کیسے بچاؤ گے. یعنی اکثریت دیکھیے ہمارا بھی یہی حال ہے کہ ہم دوسروں کے فالٹس میں لگے رہتے ہیں. دوسرے نے ایسا کہا، دوسرا نماز نہیں پڑھتا، دوسرے نے روزہ نہیں رکھا، وہ تو جہنم میں جائے گا. ہم اس کی فکر کیوں کرتے ہیں؟ ہمیں اپنی فکر ہونی چاہیے کہ ہم جنت جہنم میں جائیں گے یا کہاں جائیں گے. ہمیں اپنے لیے جنت ریڈی کرنی چاہیے کہ ہم اپنے لیے جنت ریڈی کریں. ہمیں دوسروں کی اتنی فکر نہیں کرنی چاہیے. ہمارا کام ہے پیغام پہنچانا بس. اس کے بعد اس کو ہدایت ملنا نہیں ملنا یہ اس کا اللہ کا معاملہ ہے. وہ اگر تھوڑی کوشش کرے گا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو ضرور ہدایت دیں گے. تو ہمارا کام ہے کہ ہم اپنی کوشش ضرور کریں. اب یہ نہیں کہ ہمیں اتنا علم ہے اور ہم اپنا چپ چاپ بیٹھے رہیں. ہم اپنی کوشش ضرور کریں، لیکن بس وہاں تک جہاں تک کہ ایسا نہ ہو کہ ہمیں ہی ہمارے گھر سے باہر نکال دیا جائے. بس اتنا کہ جتنا میکسیمم ایفرٹس ہم کر سکتے ہیں، اس کے بعد اللہ پہ چھوڑ دیں کہ اللہ تعالیٰ میں نے اپنی پوری کوشش کی، میں نے آپ کا پیغام آگے پہنچایا، پر اس شخص کا دل نہیں پگھل رہا. اللہ اس کا دل کھول دیجئے. اس کے لیے خوب دعائیں مانگیں کہ اللہ تعالیٰ اس کا دل آپ کھول دیجئے. قُلْ أَرَأَيْتُمْ کیا دیکھا تم نے، ان اہلکنی اللہ، یہ ہم کی ہلاک کر دے، یہ تو ہم نے پڑھ لیا. اس کے آگے والی آیت 29، قُلْ هُوَ الرَّحْمَنُ، کہہ دیجئے وہ رحمان ہے، آمنا ایمان لائے ہم اس پر، بِهِ اس پر، علینا اور اسی پر، توکلنا ہم توکل کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کہہ دیجئے ہم تو اللہ پہ ایمان لائے اور ہمارا توکل بھی اللہ پہ ہی ہے. فَسَتَعْلَمُونَ، بس ان قریب تم جان لوگے، من ہوا فی ضلال مبین، کون ہے کھلی گمراہی میں. یعنی اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ ہم یقین کرتے ہیں لیکن تم ان کو انکار کرتے ہو. ہم نے تو اپنی پوری توکل اللہ پہ رکھی ہے لیکن تم اپنی توکل اللہ پہ نہیں رکھتے. تم اللہ کے سوائے دوسرے جھوٹے الہوں کی عبادت کرتے ہو، ان پہ اپنا توکل کرتے ہو. تو پھر یہ دیکھ لینا کہ اللہ ہم پہ تو رحمت کرے گا لیکن تم پہ رحمت نہیں کرے گا. اور یہ ہمیں کہاں سے پتہ چلتا ہے؟ یہ ہمیں سورہ فاتحہ میں اللہ کی 2 صفات ہیں، رحمان اور رحیم. اللہ تعالیٰ رحمان تو سب کے لیے ہیں، خالق مالک رازق سب کے لیے ہیں، لیکن رحیم اللہ کی وہ صفت ہے جو صرف قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ مومنوں کے لیے رکھیں گے، صرف مومنوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے، کہ اس دن اللہ تعالیٰ خاص شفقت رحمت ایمان والوں کے ساتھ کریں گے اپنی. قُلْ أَرَأَيْتُمْ، کہہ دیجئے کیا دیکھا تم نے، ان اصبح، اگر ہو جائے، ماءکم، پانی تمہارا، غوراً، گہرا خشک، فَمَن یأتیکم، تو کون ہے جو لوٹا لائے گا تمہارے پاس، بِمَاءٍ مَعِین، بہتا پانی. یعنی اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہارا پانی جو ہے وہ سکھا دیں، غور کا مطلب ہوتا ہے سوکھ جانا یا اتنی گہرائی میں چلے جانا کہ وہاں سے پانی نکالنا ممکن ہی نہ ہو. یعنی اگر اللہ تعالیٰ پانی سکھا دے تو اس کا وجود ہی نہ رہ جائے، بالکل وجود ختم ہو جائے، یا اتنی گہرائی میں کر دے کہ پانی نکالنے میں سب مشینیں ناکام ہو جائیں، تو بتاؤ پھر کون ہے جو بہتے ہوئے صاف ستھرے پانی کو مہیا کرائے گا. یعنی کوئی بھی نہیں ہے. یہ اللہ کی رحمت ہے کہ وہ تمہاری نافرمانیوں کے باوجود تمہیں پانی سے محروم نہیں کرتا.
سبحان اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.